سندھ اسمبلی کے ایوان میں اس وقت اراکین کی تعداد 168 ہے، تاہم کئی اراکین اور وزراء آج ہونے والے اجلاس کی کاروائی سے غیر حاضر رہے، جبکہ اجلاس میں موجود اراکین یا تو موبائل پر کھیلتے رہے یا پھر ایک دوسرے سے گپوں میں مصروف دکھائی دیے۔ ڈپٹی اسپیکر ایک کلاس کی طرح اراکین کو ایک ایک بات پر بار بار ڈانٹ ڈپٹ کرتی رہی۔ ڈپٹی اسپیکر کی صدارت میں اجلاس ہو اور تلخ جملوں کا تبادلہ نہ ہو، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ جی ہاں، آج بھی اپوزیشن اراکین اور ڈپٹی اسپیکر میں جملوں کا تبادلہ کچھ اس طرح ہوا۔ یہ ضرور ممبر صاحب آ کے جب آ رہے ہو نا، سائیں رول 261 تے تاں گلا ہے تو ممبر صاحب آ کے جب آ رہے ہو نا۔ ایوان خالی ہو اور گہما گہمی نہ ہو تو اجلاس کی کاروائی کا کیا پتا، شاید یہی بات ڈپٹی اسپیکر نے بھی محسوس کی اور اراکین کی غیر حاضری پر نوٹس لے لیا۔ حکومت نے اراکین کی غیر حاضری کے بعد اسمبلی سے 5 بل منظور کرا لیے۔ سندھ اسمبلی کے اس قانون ساز ایوان میں معزز اراکین کی حرکات و سکنات، ان کی سنجیدگی پر سوالیہ نشان ہے۔ کیمرہ مین آصف نور کے ساتھ فیض محمد بلیدی، K21 نیوز، کراچی۔